السلام علیکم، میں ڈاکٹر فاریہ بخاری، پاکستان پازیٹیو لیگ کی چیئر پرسن، آپ کی بیٹی، آپ کی بہن، آپ کی ماں جیسی آپ سے اس وقت ڈائریکٹ لائیو بات کر رہی ہوں. اور میں نے ابھی کچھ دیر پہلے صبح فجر پڑھ کے ویڈیو بنائی ہے خلافت کے بارے میں، جو کہ میں نے اپلوڈ کی ہے، اگر آپ کو موقع ملے تو ضرور دیکھے گا. یہ ویڈیو میں نے ٹارگیٹ کی ہے ان نان مسلمس کی طرف کہ جو اس ملک میں، نہ صرف اس ملک میں بلکہ پوری دنیا میں امن چاہتے ہیں، اور جو چاہتے ہیں کہ دنیا سے غربت مٹ جائے، ان ہیومینیٹیرین لوگوں کے لیے کہ جو باضمیر ہیں اور جو ریلیجن، کاسٹ، کریڈ، نیشنلٹی، بیک گراؤنڈ، کلر کے کو سائڈ پر رکھ کر اور پیچھے رکھ کر ہیومینٹی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. تو اس ویڈیو کا جو مین مقصد ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کو بتایا جائے کہ خلافت کیوں دنیا کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. اور میں چاہتی ہوں کہ آپ میں سے جو لوگ بھی میرا اس وقت یہ دیکھ رہے ہیں سیشن، تو وہ بھی دنیا میں یہ پیغام لے کے جائیں یورپین یونین کے پاس اور یو ایس کانگریس کے پاس اور کامن ویلتھ کے پاس، تمام نان مسلم اینٹیز کے پاس، کہ مسلمان جو ہیں دے آر ناٹ اے تھریٹ فار دیم. ان فیکٹ اے مسلم یونٹی از دا نیڈ آف دی آور فار پرزرویشن آف دس پلانٹ اینڈ فار پراسپیرٹی آف دا ورلڈ. تو اس میں آپ نے اگر آپ یہ سارا دیکھیں، کیونکہ اب دنیا کو سمجھ آ گئی ہے کہ ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس اور ڈک چینی، روپرٹ مرڈاک، جیکب روتھسچائلڈ اور اس طرح کے جو وار کرمنلز ہیں، انہوں نے کس طرح سے پچھلے ایک صدی میں پوری دنیا میں کس طرح سے انہوں نے گن ڈالا ہے. تو اب انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے مسلمانوں کو اس طرح سے ڈس یونائٹ کر کے، ان کو ان کے خلاف دشمنی کر کے، ایک نیو ورلڈ آرڈر جس کے اندر مسلمانوں کی اور اسلام کی کوئی جگہ نہ ہو، اس کو فالو کر کے ہم نے پوری دنیا کا کتنا نقصان کیا ہے، اکنامک نقصان کیا ہے، پریشس لائفز کا نقصان کیا ہے. کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو اس وقت امریکہ میں ایک بہت بڑی مہم چل رہی ہے امریکہ کی اپنی آرمی کے اندر، کہ وہ نہیں چاہتے کہ مزید جنگیں ہوں، کیونکہ انہوں نے پچھلی ایک صدی میں جنگیں دیکھ کر کے دیکھا ہے کہ ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ مر رہے ہیں، امریکنز مر رہے ہیں یا میم ہو رہے ہیں، ایمپیٹیٹ ہو رہے ہیں، اور ان جنگوں کا کوئی مقصد نہیں ہے. یہ اسرائیل نے کروائی ہیں ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کے ساتھ مل کر، ڈارک سوسائٹیز کے ساتھ مل کر، جو کہ اسلام فوبیا سے کو پروموٹ کر رہی ہیں. تو یہ اب ان لوگوں کو، باشعور لوگوں کو اب یہ سمجھ آ گئی ہے اس بات کی کہ اسلام کے ساتھ ہمیں مل کر رہنا ہے، کو ایگزسٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے مسلمانوں کے ساتھ. اور یہ نیو ورلڈ آرڈر جو کہ ہنری کسنجر نے بھی ابھی جو لیٹسٹ اس نے لکھی تھی کتاب، اس میں اس نے یہی کہا تھا کہ اب یہ نیو ورلڈ آرڈر بنانے والے لوگ جو ہیں وہ اب ہار چکے ہیں ان جنگوں میں، اور پوری دنیا کا بہت نقصان ہوا ہے، اور اب انہیں مسلمانوں کو اپنے ساتھ بٹھانا پڑے گا. تو یہ بات ہمیں انہیں سمجھانی ہے کہ جو خلافت کا کانسیپٹ ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہاں پہ آئسس بننے جا رہا ہے. یہ خلافت کا جو کانسیپٹ ہے، یہ دنیا کی پراسپیرٹی کے لیے اور دنیا کے سکون کے لیے، امن کے لیے لازم ہے. کیونکہ جب ہماری آٹومن امپائر تھی تو ہم لوگ کو یہاں پہ دہشت گردی کا نام و نشان کبھی نہیں پتا تھا. یہ تو یہ جو انہوں نے دہشت گردی کے نام پر خود اسلامو فوبیا لابیز نے، یہ جو کلٹ ڈارک سوسائٹیز ہیں، انہوں نے خود القاعدہ اور آئسس جیسے یہ جو کلٹ گروپس ہیں کہ جنہیں اسلام کی الف بے بھی نہیں پتا، جن کے جب لیڈرز پکڑے جاتے ہیں تو یا تو مساد کے ایجنٹ نکلتے ہیں یا پھر وہ را کے ایجنٹس نکلتے ہیں. تو یہ تو ان کا سکیم ہے دنیا کو بلف کرنے کے لیے. تو اس بات کی انہیں سمجھ آ چکی ہے. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ اب ہمارا جو نیکسٹ سٹیپ ہو وہ یہ ہو کہ ہم دنیا کو بتائیں اور دنیا کو یہ پیغام دیں کہ خلافت مسلمانوں کی جو ہے وہ ایک امن کا ذریعہ ہے پوری دنیا کے لیے. اٹ از اے مینس ٹو پروموٹ گلوبل پیس اینڈ گلوبل پراسپیرٹی. کیونکہ جب ہم خلافت عثمانیہ کے انڈر تھے تو کوئی بھی مسلمان جو تھا وہ غریب نہیں تھا، بھوکا نہیں سوتا تھا. آج آپ افریقن کنٹریز میں دیکھیں کہ یہ جو بوکو حرم اور یہ جو
ٹیررزم ہو رہا ہے، وار لارڈز جو ہیں پرولیفریٹ کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہ جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے وہ ان کے وار لارڈز کو فنڈ بھی کرتا ہے، آرم بھی کرتا ہے تاکہ وہ افریقن کنٹریز سے سارے ڈائمنڈس چرا کے لے جائے. آپ نے کانگو میں دیکھا کہ کوبالٹ کو نکالنے کے لیے جو کہ اسپیس اسٹیشنز میں یوز ہوتی ہے، آپ کے آئی فونس میں یوز ہوتی ہے، اینڈرائڈز میں یوز ہوتی ہے، اس کو کیونکہ وہ بہت ریئر میٹل ہے، اس کو انہوں نے نکالنے کے لیے ایکسکیویٹ کرنے کے لیے فری میں انہوں نے وہاں پہ وار لارڈز کو دھڑا دھڑ انہوں نے آرم کیا اور فنڈ کیا اور وہاں پہ انتشار پھیلایا. تو اگر یہ سب کچھ اس وقت ایک خلافت کے انڈر ہوتے تو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ بوکو حرم ٹائپ کے لوگ یا پھر آئسس ٹائپ کے لوگ یا القاعدہ ٹائپ کے لوگ کچھ یہاں پہ پنپ سکتے، اور ایون 9/11 بھی ہو سکتا، اٹ وڈ ہیو بین امپاسبل. بلکہ مجھے تو شک ہے کہ یہ جو ضیاء الحق کو شہید کروایا گیا اس کے پیچھے بھی مقصد یہی تھا کہ ضیاء الحق ان کی راہ میں ایک بہت بڑی آبسٹیکل تھا، ایک بہت بڑا ایک رکاوٹ تھا 9/11 کروانے کے لیے. تو پہلے انہوں نے ضیاء الحق کو شہید کیا کیونکہ وہ سب جانتے تھے کہ اس کے ہوتے ہوئے ہم کسی بھی طرح سے ہم جو افغانستان کے جو ٹرائبل ایریاز ہیں ان کو انفلٹریٹ نہیں کر سکیں گے، اور وہ انفلٹریشن کر کے انہوں نے اپنا پروپیگنڈا کر کے پھر انہوں نے 9/11 کروایا. اور یہ اب ان کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ تو فالس فلیگ اٹیک تھا جس میں اسرائیلی موساد انوالو تھی. تو اس وجہ سے اب ہمیں اپروچ کرنا ہے نان مسلم کمیونٹیز کو جو کہ ہیومینیٹیرین ہیں، اور ان کو ہم نے بتانا ہے کہ خلافت از اے ویری گڈ کانسیپٹ اینڈ دس از واٹ دا ورلڈ نیڈز. اس وقت یمن کا کرائسس ہو رہا ہے، پوری دنیا کہہ رہی ہے، امریکہ کو کہہ رہی ہے کہ وہ سعودی عربیہ کو ویپنز دینا چھوڑ دے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اگر آج امریکہ سعودی عربیہ کو ویپنز دینا بھی چھوڑ دیتا ہے تو یہ جنگ ختم نہیں ہوگی. اس جنگ کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ کسی طرح سے ایران اور سعودی عربیہ کی دوستی کرائی جائے، ان کو یونائٹ کیا جائے. اگر آج سعودی عربیہ اور ایران یونائٹ ہو جاتے ہیں تو پوری مسلم ورلڈ جو ہے وہ یونائٹ ہو جائے گی، ایک خلافت دوبارہ سے قائم ہوگی جس کے انڈر جو بھی کنٹریز آئیں گے وہاں پہ ٹیررزم نہیں ہوگا، وہاں پہ وائلنس نہیں ہوگی، وہاں پہ سیکٹیرین ڈویژن سیکٹیرین وائلنس نہیں ہوگی، وہاں پہ مائنورٹیز کی ہیومن رائٹس کو آبزرو کیا جائے گا، وہاں پر ایکسپریس جسٹس سسٹم قائم ہوگا، وہاں پر کرپشن نہیں ہوگی، وہاں پر ایک پراسپرس انوائرمنٹ ہوگی، وہاں پہ ایک سکسیسفل انوائرمنٹ ہوگی، وہاں پر یہ جو پاورٹی اس وقت مسلم ملکوں میں جگہ جگہ ہے وہ سب ختم ہو جائے گی اور ایک ورلڈ پیس آ جائے گا. دیکھیں جی، آئی ایم سی ٹی سی جو ہے، آپ لوگوں کے یہاں پہ میں نے دیکھا ہے پاکستان میں اینکرز جو ہیں وہ آئی ایم سی ٹی سی کے خلاف بہت پروپیگینڈا کرتے ہیں، لیکن سچ جو ہے، جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں وہ یہ ہیں کہ جب سے آئی ایم سی ٹی سی بنی ہے مڈل ایسٹ میں امن واپس آنا شروع ہو گیا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ عراق کس طرح سے اسٹیبلائز ہوا ہے، کس طرح سے انہوں نے آئسس اور کس طرح سے خارجیوں کا خاتمہ کیا ہے. تو یہ آئی ایم سی ٹی سی کا جو کانسیپٹ تھا اس کو اگر آپ الیبوریٹ کر دیں، دیکھیں یورپین یونین نے بنائی اپنی، انہوں نے ہماری خلافت جب یہ ورلڈ وار ون میں آٹومن امپائر کو انہوں نے ڈسمینٹل کیا تو اس کے بعد انہوں نے اپنی خلافت کے بیسس پہ، کانسیپٹ کے بیسس پہ یورپین یونین بنائی. اور یورپین یونین میں انہوں نے کس طرح سے انہوں نے اپنی ایک کرنسی بنائی، اپنی ایک آرمی بنائی، اپنی آلموسٹ انٹیلیجنس شیئرنگ شروع کر دی. تو ہم نے اس کانسیپٹ کو انہیں ہماری جو تھی خلافت تھی، ہم نے اس کو دوبارہ سے رینیو یا ریجوینیٹ کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی. اور جو وار پروفیٹیئرنگ ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس تھا وہ ہمیں آپس میں لڑوانا شروع ہو گیا. انہوں نے یہاں پر ایکسٹریمسٹ مدرسے جس میں جو امام نقلی امام بٹھا دیے جو کہ ہیٹ کا سبق دینا شروع ہو گئے، کہ وہابیت میں وہ کہتے تھے کہ شیعہ کو مار دو، حالانکہ وہابیزم یہ نہیں ہے کہ شیعہ کو ختم کر دو، دس از ناٹ واٹ اٹ از، لیکن انہوں نے اس طرح کا ایکسٹریمزم پھیلایا پاکستان میں کہ پاکستان کو انہوں نے ایک آگ کا گولا بنا دیا.
تو یہ سب کچھ نہیں ہونا تھا اگر یہاں پہ خلافت قائم ہوتی اور پوری دنیا کے مسلمان ملک ایک ہی خلافت کے جھنڈے کے تلے موجود ہوتے. پھر ایک یونٹی کی انوائرمنٹ ہونی تھی, شیعہ سنی وہابی سلفی دیوبندی بریلوی سب کے سب پیار محبت سے رہتے, اور نہ ٹیررزم ہونا تھا, نہ کانفلکٹس ہونی تھی, نہ وارز ہونی تھی, اور یہاں سے پاورٹی بھی ختم ہو جانی. تو اب میرا تو یہ ہے کہ جی جو وقت گزر گیا سو گزر گیا, اب جو وقت آ رہا ہے, اب آپ نے جو کام آج سے 100 سال پہلے کرنا تھا اور آپ نے نہیں کیا, اب ہمیں کرنا چاہیے. اور میں اس لیے نان مسلم ہیومینیٹیرین لوگوں کے پاس یہ پروپوزل لے کے جا رہی ہوں کیونکہ وہ خود کوشش کریں گے ان خراب شرارتوں والے اور غلط کام پھیلانے والے اسلاموفوبیا لابیز کو کنٹرول کرنے کے لیے کہ جو اس وقت مسلمان ممالک میں مسلمانوں کے آپس میں رنجش اور نفرت اور شرارت پھیلا رہے ہیں. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈنگ مائی پوائنٹ. وٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے اوور ہیئر از کہ ہم جب ایسے ہیومینیٹیرین نان مسلم ایجنسیز اینڈ نان مسلم کنٹریز اینڈ ہیومینیٹیرین لیڈرز ایون ماسز ایون پولیٹیکل گروپس کے پاس یہ پروپوزل لے کے جائیں گے کہ آپ خود کوشش کریں کہ مسلمان یونائٹ ہو جائیں, تو اس میں یہ فائدہ ہوگا کہ اس وقت جو نان مسلم اسلاموفوبیا ڈارک کلٹ گروپس مسلمانوں کے بیچ میں انتشار پھیلا رہے ہیں, وہ خود ان کے اوپر ہاتھ رکھ کے ان کو کنٹرول کریں گے, ان کو ریگولیٹ کریں گے اور ان کو ڈی انرجائز کریں گے. تو اس وجہ سے آئی تھنک یہ ایک بہت اچھی اسٹریٹجی ثابت ہو سکتی ہے کہ آپ ان لوگوں کو اپروچ کریں, ان کو اپنے ساتھ ملائیں اور ایک کمبائنڈ ہیومینٹی کے بیسس پہ ایک گروپ بنے کہ جو مسلمانوں کو یونائٹ کریں. جس طرح سے آپ نے دیکھا ہے کہ اس وقت بریکسٹ کے خلاف بہت اسٹرانگ قسم کا ایکٹیویزم ہو رہا ہے اس وقت UK میں, کیونکہ لوگ نہیں چاہتے کہ یورپین یونین ٹوٹے, وہ چاہتے ہیں کہ یورپ کنیکٹڈ رہے, یورپ یونائٹڈ رہے, کیونکہ اس طرح سے وہ اسٹرانگ ہے, ان کی کرنسی اسٹرانگ ہے. اگر وہ اس طرح سے ڈس انٹیگریٹ کرتے گئے, ڈیوائڈ ہوتے گئے, تو ان کی کرنسی ویک ہونا شروع ہو جائے گی اور ان کی اسٹرینتھ بھی کم ہو جائے گی. اسی طرح سے ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم نے اپنی ایک مسلم خلافت بنانی ہے جس میں تمام دنیا کے مسلمان ملک انکلوڈیڈ ہوں, انکلوڈنگ ایران, انکلوڈنگ سعودی عربیہ, انڈر ون پلیٹ فارم, انڈر ون امبریلا, انڈر ون فلیگ. اور پھر ہم نے مسلم ملکوں سے غربت کا خاتمہ کرنا ہے, ٹیررزم کا خاتمہ کرنا ہے, سیکٹیرین وائلنس کا خاتمہ کرنا ہے, پیس امن کو لے کر آنا ہے. تو دس از اے بیوٹیفل کانسیپٹ, دس از اے بیوٹیفل کانسیپٹ. آئی نو یہاں پہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو اس وقت پاکستان میں صرف خلافت کا کانسیپٹ لانا چاہ رہے ہیں, لیکن خلافت صرف ایک ملک میں نہیں آ سکتی ہے. جب آپ کہتے ہو کہ صرف پاکستان میں خلافت ہو تو دیٹ از ناٹ ایون پاسبل. خلافت از بیسکلی اٹ از سپوز ٹو بی ان آل دا مسلم ورلڈ, ناٹ جسٹ ان پاکستان. تو یہ آپ تھوڑا سا اپنا ویژن کریکٹ کریں اور اس کو ری الائن کریں تاکہ تمام مسلمان ملکوں میں ایک سسٹم آف گورننس لایا جا سکے جو کہ اسلامک جورسڈکشن کے ساتھ الائنڈ ہو. اور اس کے بعد پھر یہ ہوگا کہ پھر مسلمانوں کی ترقی ہوگی, پھر مسلمان سیو ہوں گے, پھر روہنجاز کو انصاف ملے گا, پھر کشمیریوں کو انصاف ملے گا, پھر فلسطینیوں کو انصاف ملے گا, پھر الاقصی کے اوپر کوئی بھی گندی نظر اٹھا کے نہیں دیکھ سکے گا, کیونکہ ہم مضبوط ہوں گے, ہماری آواز سنی جائے گی. سمجھ رہے ہیں نا؟ ایک بات میں نے یہ کرنی تھی. دوسری بات میں نے کرنی تھی, میں نے ابھی فیصل قریشی کا میں نے ویڈیو دیکھی صبح, جس میں انہوں نے پوائنٹس خاصے الیبریٹ کیے ہیں عمران خان کے کراچی کے وزٹ کے بارے میں, اور اس میں انہوں نے PSP کے جو رہنما ہیں ان کی خاصی ویڈیو ریکارڈنگز بھی ہیں. تو اس کے بارے میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں جی, کراچی نے بہت سفر کیا ہے فرام ڈویسو پالیٹکس. جب آپ صرف یہ کہتے ہو نا کہ ہم کراچی والے, ہمارے ساتھ یہ ہو گیا, ہمارے ساتھ وہ ہو گیا, ہم کراچی والے,
کراچی از پارٹ آف پاکستان، کراچی از دا اکنامک ہب آف پاکستان، اینڈ کراچی از فار پاکستان، پاکستان از فار کراچی. اب دیکھیے کہ جب یہاں پہ ٹیررزم رو نے پھیلایا ایم کیو ایم کے بینر کے انڈر، تو اتنی اسٹرانگ ایفرٹ ہوئی جنرل رحیل شریف کی طرف سے، جس کو کنٹینیو کیا جنرل قمر باجوہ نے. یہاں پہ رینجرز جگہ جگہ اپوائنٹ کیے گئے اور یہاں پہ امن لایا گیا، اور الحمد للہ اب یہ ترقی کی طرف جا رہا ہے. لیکن اٹ ریکوائرڈ اے سپر ہیومن ایفرٹ جو کہ گورنمنٹ کی طرف سے آئی ہے. اگر وہ ایفرٹ نہیں کی جاتی تو کراچی تباہ ہو چکا، تباہ ہو چکا تھا، اس کی اکانومی تباہ ہو چکی. تو مجھے اس بات پہ دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے جو رہنما ہیں، پولیٹیکل لیڈرز ہیں، ایون کراچی میں، میں عزت کرتی ہوں ان کی، سعید مصطفیٰ کمال کی، ایز اے میئر انہوں نے یہاں پہ بہت اکمپلش کیا تھا کمپیئر ٹو دا ریسٹ آف دا لیڈرز ٹو ڈیٹ. لیکن میں اتنا کہوں گی کہ ڈیویسو پالیٹکس نہیں ہونی چاہیے، بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. اب ہم وی ہیو بین تھرو دیٹ، وی ہیو سین دیٹ، اینڈ وی ہیو سفرڈ فرام ڈراسٹک کانسیکوینسز آف ڈیویژن. تو کراچی ہائٹس میں یہ کہنا کہ یہ تو مہاجرز، دیٹ ہیز ٹو گو ناؤ. We love Mahajis. My father migrated from India. He went to the Punjab part of Pakistan, but he migrated from India when he was, I think, a year or two years old. So I started to say to myself, I'm also Mahajir. I'm playing Mahajir card here in Karachi, I'm starting Mahajir card. Just because I want to get elected to the parliament. I will never do that. I will never condone to that, because I think this is like a cancer. This is a cancerous statement to say ke aap, you are more than just a Pakistani. To jaise is a PTM ne shor machaya hua hai, Pashtuns ka usne shor machaya hua, we love Pashtun brothers. Abhi main ek video dekhi thi Peshawar ke itne Pashtun bhai ki, wo tourism ke upar thi. To I totally, I mean, we love Pashtuns, we love Mahajirs, we love Sindhis, we love Punjabis, we love Baloch, we love Kashmiris, we love everybody. Aap sab jo ho, jaise rainbow hota hai ek khoobsurat sa, uske different colors ho aap, aap milke roshni banate ho, to aap usi tarah se aap ek khoobsurat roshni ke ek rainbow ke ek individual colors ho jo ki milke roshni banati hai, is mulk ko purnoor karti. اگر آپ ڈس یونائٹ ہو جاؤ گے تو آپ کو خود کو بھی فائدہ نہیں ہوگا اور ملک کا بھی تباہی ہوگی. تو ڈویسو پالیٹکس بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس کے خلاف اگر ہم کوئی لیگل کوئی اسٹارٹ کر دیں، لا پاس کروا دیں پارلیمنٹ میں کہ جی اینی پالیٹیشین دیٹ از ٹرائنگ ٹو سے اسٹیٹمنٹس دیٹ آر ٹرائنگ ٹو ڈیوائڈ دا کنٹری should be stopped from doing politics. تو یہ آئی تھنک بہت فائدہ مند ہوگا، کیونکہ یہ جو پنجابی کارڈ نواز شریف نے کھیلا، ایون عمران نے تھوڑا بہت پٹھان کا کارڈ کھیلا کے پی کے میں، پھر جو بلوچ رہنما ہیں، پولیٹیکل لیڈرز ہیں، وہ بلوچ کارڈ کھیل کھیل کے، بی ایل اے کا آپ نے دیکھا سارا جو سین ہوا ہے اور کتنا وہ وہاں پہ ٹیررزم پھیلا. پھر ایم کیو ایم نے مہاجر کارڈ کھیلا، یہ جو پی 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 ہے یہ سندھی کارڈ کھیلتی ہے. This has to stop. اس کو اگر آپ آج illegitimate کر دیں، illegal کر دیں، اس کو آپ punitive کر دیں کہ اس کے اوپر آپ legal action لیں گے، تو میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ یہاں پہ یہ جو segregation اور یہ جو insurgent movements کی جو وبا اچانک پھیلنا شروع ہو جاتی ہے رو کے کہنے پر اور این ڈی ایس کے کہنے پر یا پھر سی آئی اے کے کہنے پر یا پھر موساد کے کہنے پر، تو آپ اس کو روک سکیں گے. تو ایک لا پاس کر دیں کہ وہ رہنما، پولیٹیکل رہنما جو کہ تمام ڈفرینٹ نصیحتوں کو ڈیوائڈ کر رہا ہے، اس کو فوراً سے پہلے اس کے خلاف لیگل ایکشن لیا جائے گا، اس کو پٹیشن کیا جائے گا. ایک لا ایسا بنا دیں تو آئی تھنک دس ول میک اے بگ ڈفرنس، دس ول یونائٹ پاکستانیز انڈر ون امبریلا. ابھی میں نے خلافت کی بات کی، مسلمانوں کی خلافت کی بات کی، اور اب میں بات کر رہی ہوں پاکستانیوں کی یونٹی کی. The one thing that really destroyed and gave us a bloody last decade was our disunity in the name of religion, in the name of our یہ جو آپ کی ہوتی ہے نسلیت ہوتی ہے، فرقہ پرستی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے ہم نے یہاں پہ تباہی پھیر دی.
اپنے ہی ملک میں اپنے ہی بھائیوں کا گلا کاٹا. تو یہ اب ختم ہونا چاہیے. اس کو اب آپ نے لیگلی آپ نے اس کو پارلیمنٹ میں سینٹ میں لے کر آنا ہے, کیونکہ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کے کرپٹ پولیٹیشنس کی کرپشن کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے تو یہ نسلیت کا کارڈ کھیلتے ہیں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, اپنے آپ کو پرومیننٹ بنانے کے لیے, اور اس کے نتیجے میں قوم اور ڈیوائڈ ہو جاتی ہے. تو یہ ڈویژن پالیٹکس نہیں ہونی چاہیے. آئی نو فیصل کا یہ مطلب نہیں ہے, آئی ٹوٹلی انجوائے ہز ویڈیوز, از ون آف مائی فیوریٹ اینکرز, ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ ہے, فری لانس ہے, آئی آلویز ریکمینڈ ہز ویڈیوز ٹو ایوریبڈی. بڑا آنیسٹلی اور بڑا پیٹریوٹکلی بات کرتا ہے, کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ الائن نہیں ہوتا. آئی تھنک ہی وانٹیڈ ٹو یوز پی ایس پی سید مصطفیٰ کمال ٹو ہائی لائٹ دا ایشوز آف کراچی. کچھ باتیں اس نے صحیح بھی کی ہیں. مصطفیٰ کمال نے کراچی کے بارے میں جو کراچی کے ایشوز ہیں, برننگ ایشوز ہیں, ان کے بارے میں اچھی باتیں بھی کی ہیں. اور ایک پوائنٹ جو کہ اٹھایا ہے, آئی تھنک وہ ویلڈ پوائنٹ ہے, وہ یہ پوائنٹ ہے کہ جو سندھ گورنمنٹ ہے اس کی کوئی بھی اس وقت ٹیم ورک نہیں ہے فار دا فیڈرل گورنمنٹ. تو جو بھی فنڈز سندھ کے لیے یا کراچی کے لیے اناؤنس ہوئے ہیں وہ امپلیمنٹ کیسے ہوں گے اگر یہاں پہ کوئی ان کی آپس میں ٹیم ورک نہیں ہے. تو آئی تھنک دس از اے ویلڈ پوائنٹ کہ آپ کے سی ایم سندھ جو ہیں وہ آئے نہیں استقبال کے لیے پرائم منسٹر کے. اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں جی, پاکستان پیپلز پارٹی کو شکایت پہلے تھی کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ سندھ کے لیے کچھ نہیں کر رہی ہے. ہمیشہ یہ لوگ جب جاتے ہیں اپنی ریلیز میں تو شور میں چاہتے ہیں کہ ہم وی آر دی اونلی ویل ویشرز آف سندھ اینڈ دی فیڈرل گورنمنٹ ہیز نو انٹرسٹ ان سندھ. سارا وقت ان کی ساری ریلیز, ساری ان کی پولیٹیکل جو کیمپین ہے وہ اس چیز پہ بیسڈ ہے. تب کمپلین کر رہے تھے, اب جب آپ کے وزیر اعظم نے اناؤنس کر دیا ہے بلینز آف روپیز کا بجٹ, حالانکہ اس وقت ہم ٹائٹ قسم کے فائنینشیل کرنچ میں ہیں اور ہمیں پیمنٹس دینی ہے امیڈیٹلی, اس کے باوجود کراچی کا بجٹ اناؤنس کیا ہے, اب آپ کمپلین کر رہے ہو کہ ابھی بھی آپ کو پرابلم ہے اس چیز سے, اور ٹو دا پوائنٹ کہ آپ ایون استقبال کے لیے نہیں آئے. تو یو گائز نیڈ ٹو میک اپ یور مائنڈ. دس آئی ایم ٹرائنگ ٹو آسک دا پاکستان پیپلز پارٹی, لائک یو گائز نیڈ ٹو میک اپ یور مائنڈ کہ جب گورنمنٹ کچھ نہیں کرتی تب آپ کمپلین کرتے ہو, جب گورنمنٹ کچھ کرنے کی کوشش کرتی ہے تو تب بھی آپ کمپلین کرتے ہو. یو گائز نیڈ ٹو میک اپ یور مائنڈ واٹ ایگزیکٹلی ڈو یو وانٹ. از کمپلیننگ دا اونلی تھنگ یو وانٹ ٹو ڈو بینگ پارٹ آف پاکستانز پولیٹیکل سسٹم؟ بیکاز دس از ناٹ گونا ہیلپ یو ریگین یور پاور ود ان سندھ ان دی اپ کمنگ الیکشنز. پیپل وانٹ ایکشن. دس از دا ورلڈ آف ٹیکنالوجی, دس از دا ورلڈ آف انفارمیشن. اس وقت پورے کے پورے سوشل میڈیا پہ آپ کی کارکردگی سندھ میں انٹیریئر میں ایکسپوز ہو چکی ہے. وی آر سیئنگ دا ویڈیوز آف اسکولز, وی آر سیئنگ دا ویڈیوز آف ہاسپٹلس جو کہ آپ کی ایڈمنسٹریشن کے انڈر چل رہے ہیں. وی آر سیئنگ دی اٹراسٹیز کمیٹڈ اگینسٹ دا اسمال فارمرز اینڈ دیئر فیملیز انڈر یور گورننس ان سندھ. دس از آل بین ایکسپوزڈ. تو آپ مجھے بتاؤ کہ ایک ٹرین پہ چڑھ کر اور پرائم منسٹر کو بول بول کر, اس کے خلاف بول بول کر اور نواز کے ساتھ سازش کر کے, ڈو یو تھنک یو ول بی ایبل ٹو کنٹینیو ٹو فول دا میسز انٹو بلیونگ دیٹ یو اسٹل کیئر فور دیم؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. میں نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اب ایک قبرستان بن چکی ہے شہیدوں کا. وہ شہید اچھے تھے اس میں, جو ہمارے بھٹو ہیں, کل ان کی برسی ہے, کل ہے نہیں پرسوں ہے, چار کو ہے, اور ان کی ہی واز اے گڈ گائے. آئی لائکڈ ہم بیکاز ہی گیو پاکستان اے لاٹ آف تھنگس دیٹ وی آر اسٹل یوزنگ الحمد للہ, بٹ ہی از گون ناؤ. اور ان کی جو لیگیسی ہے وہ ان کی اولاد جو ہے وہ کنٹینیو نہیں کر سکی. اینڈ دس ہیپنس. How many leaders of the world have you seen کہ جن کی اولادوں نے ان کی لیگیسی کنٹینیو کی ہو؟ مجھے بتا دیں آپ. سو اور ڈیموکریسی میں تو ویسے ہی مورسی سیاست کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے, اور اسلامک ڈیموکریسی میں تو نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے. The most competent person, the most smart person, the most intellectual person has the right to govern the country. Meritocracy جو ہے, that is what Islamic democracy is about.
whether you're Sayyid, whether you're Pashtun, whether you're Kashmiri, whether you're Sindhi, Baloch, or Punjabi, doesn't matter. Merit matters. This is the basic concept of Islamic democracy. So aapka sirf Bhutto ka nawasa hona jo hai na, that means nothing. تو اس چیز کے اوپر اب سیاست کرنا آپ چھوڑ دو اچھے بچوں کی طرح, اور اپنے بابا کی لکھی ہوئی سپیچز جو کہ وہ سی آئی اے اور مساد سے لیتے ہیں اور را سے لیتے ہیں وہ پڑھنا چھوڑ دو, بیکاز یو جسٹ ہرٹنگ یور سیلف. دنیا جو ہے پاکستانی جو ہے وہ اب آپ کے اس ڈرامے کے اندر نہیں آنے والے. اور آئی وانٹ ٹو کریٹ اے ٹیم ورک بٹوین دا پاکستان پیپلز پارٹی, دیٹ از دا کرنٹ governing party of Sindh, and between the Pakistan Tehreek-e-Insaf, because Pakistan comes first, because we need that teamwork to be able to move this region forwards. Aap logon ki tish tish, aap logon ki ladai, manipulation, aap logon ki jukte jo hai, usse sirf aur sirf gareeb awam ko nuksan ho raha hai. اس لیے میری درخواست ہے کہ اس وقت ایک ٹیم ورک ڈیولپ ہونا چاہیے بٹوین پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ بٹوین پاکستان تحریک انصاف, اور نیب کو اس کا کام کرنے دو. نیب کو میں نے کہا تھا کہ اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا, اٹ شوڈ بی اے کمپلیٹلی نیوٹرل انڈیپینڈنٹ ریگولیٹری باڈی جس کا کام صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ جائے, جا کر مجرم کو پکڑے اور ایویڈنس کے ساتھ کورٹ میں پیش کرے. ٹھیک ہے, اب اس میں اگر وہ مجرم جو ہے زرداری ہے یا وہ مجرم نواز ہے یا ایون عمران ہے, اٹ شوڈ ناٹ میٹر. پی ٹی آئی والے شور مچانا شروع کر دیں, پی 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 والے شور مچانا شروع کر دیں, پی ایم ایل این والے شور مچانا شروع کر دیں, یو نو دس از ناٹ ہاؤ یو گن موو دس کنٹری فارورڈز. یو ہیو ٹو میک نیب انڈیپینڈنٹ آف پولیٹیسائزیشن, پولیٹیکل انفلوئنس. Let NAB do its job. But my request to CM Sindh is try to remove your differences between your party and between the governing party, which is PTI. Because I know you, if you're sincere to the country and if you're sincere to your voters who gave vote to you, agar tum sincere ho اپنے ووٹرز کے ساتھ اور اپنے ملک کے ساتھ, اگر تم پیٹریوٹک ہو تو تم خود کوشش کرو گے کہ یہ راہیں مصالحت کی ہموار کی جائیں تاکہ تمہارے میسز کو, تمہارے ووٹرز کو انصاف مل سکے, تاکہ ان کو وہ بیسک امینیٹیز مل سکے, صاف ستھرا پانی مل سکے, ان کی لینڈز کے لیے پراپر اریگیشن کا پانی مل سکے, کراچی والوں کو صاف ستھرا پانی مل سکے, یہاں پہ پانی کا کوئی پلانٹ جو کہ آپ کا ڈیسیلینیشن پلانٹ ہے وہ فنکشنل ہو سکے, ٹینکر مافیا جو ہے وہ ڈیفیٹ ہو سکے. مطلب یہ کولیبریٹو ایفرٹ کرنی پڑے گی نا. ہم نے ٹیررزم کے اوپر تو ہم نے کیا, ہم سب ایک ہی پیج پہ تھے نا, اب ہمیں اس چیز میں بھی ایک ہی پیج پہ آنا پڑے گا کہ کراچی ہمارا اکنامک ہب ہے, ہم سب کو ہاتھ ملا کے مل جل کر اس کو ایلیویٹ کرنا ہے تاکہ یہ نیو یارک کے لیول پہ بن جائے, لندن کے لیول پہ بن جائے, کہ دنیا کی تمام ٹریڈ جو ہے وہ کراچی سے گزرے. اسپیشلی اب تو یہاں پہ آئل بھی ڈسکور ہو رہا ہے. تو اگر آپ آپس میں اسی طرح سے لڑتے رہو گے تو آپ اپنے ووٹرز کے ساتھ غداری کرو گے, آپ اپنے ووٹرز کے ساتھ بٹریل کرو گے, کیونکہ آپ نے اپنے ووٹرز سے وعدہ کیا تھا اور ابھی مزید کرو گے اگلے الیکشن میں کہ آپ نے ڈیلیور کرنا ہے. تو ڈیلیور کیسے کرو گے اگر آپ اسی طرح سے ڈیویسو پالیٹکس کرو گے. دیٹس آل آئی ہیو ٹو سے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. اللہ حافظ.